انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لخت جگر سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وراثت میں حصہ نہیں دیا حالانکہ وراثت میں ان کا حصہ بنتا تھا اس کے لیے بطور دلیل کے جو حدیث مبارک پیش کی جاتی ہے پہلے وہ سماعت فرمائے پھر اس کے جوابات پیش کرتے ہیں امام محمد بن اسماعیل بخاری رحم اللہ وفات دو سو چھپن صحیح بخاری حدیث نمبر چار ہزار پینتیس حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہے فاطمہ عطیہ ابا بکری یلتمث رسما بن فدق وسحمہ من خیبر فقال ابو بکر سمیت النّبی صلی اللہ علیہ وسلم لا یقور لانورسما ترکنا صدقۃُ النّا محمد فیاض الماد المال اللّہ القرابۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احب ان اللہ من قرابتی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اپنی وراثت کا مطالبہ فرما رہے تھے نمبر ایک باغ فدق سے نمبر دو خیبر سے جو ان کا حصہ تھا ابو بکر نے فرمایا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے ہم انبیاء ہیں ہماری وراثت نہیں ہوتی جو مال ہم چھوڑتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے ہاں البتہ علیہ محمد اس مال سے کھا سکتے ہیں آگے فرمایا کہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ داروں کے ساتھ صلاحی کرنا مجھے اپنے رشتہ داروں کے ساتھ صلح رحمی کرنے سے زیادہ پسند اور محبوب ہے اب اس حدیث کی بنیاد پر اعتراض کرتے ہیں کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فدق اور خائبر سے اپنا حصہ مانگا اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہیں دیا پہلا جواب نشین فرما لیں کہ انبیاء کرام علیہ السلام جو مال چھوڑ کر جاتے ہیں وہ مال وراثت میں تقسیم نہیں ہوتا اس میں میراث چلتی ہی نہیں ہے حضرت ام المومن امیاشر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث امام محمد بن وسمع بخاری رحمہ اللہ فاط دو سو چھپن اجری سی بخاری حدیث نمبر چھ ہزار سات سو تیس کہتی ہیں کہ حضرت رسول اللہ, اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج ان ازواج نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہین توفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اردنا باسن عثمان البی بکرن یس النَّ ہو میرا ازواج متحرات نے چاہا کہ عثمان رضی اللہ عنہ کو اپنا نمائندہ بنائے اور رسول اللہ صلی اللہ وسلم خدمت میں بھیجیں اور اپنی وراثت کا مطالبہ کریں پوچھیں وراثت کے بارے میں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا علیہ سخت کالہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لہ نسومات رکنا صدا کیا اللہ کے نبی کا ارشاد تمہیں یاد نہیں حضور نے فرمایا نہیں تھا کہ ہم نبی ہیں ہمارا مال وراثت میں تقسیم نہیں ہوتا ہمارے مال میں وراثت نہیں ہوتی ہم جو مال چھوڑیں وہ صدقہ ہوتا ہے تو معلوم ہوا کہ ابیا کے مال میں وراثت ہے ہی نہیں اسی طرح حافظ اماد الدین ابو الفدا اسماعیل بن خطیب عمر ابن اکثیب دمشقی رحمہ اللہ وفات چار سو چوہتر ہجری البداعی و نہایم میں فرماتے ہیں حضرت زید بن علی بن حسین بن علی بن ابی طالب یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پڑ پوتے حضرت علی کے بیٹے ہیں حسین ان کے بیٹے ہیں علی ان کے پھر بیٹے ہیں زید وہ فرماتے ہیں اما لو کن تو مکان ابی بکر رضی اللہ عنہ ہو بما تو با حکم اب ابو بکر رضی اللہ عنہ فی فطق اگر میں ابو بکر کی جگہ پر ہوتا تو میں وہی فیصلہ کرتا جو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کیا تھا یعنی مال براثت میں تقسیم نہ کرتا روافذ کی کتب میں بھی یہ مسئلہ موجود ہے کہ نبی کے مال میں وراثت جاری نہیں ہوتی شیعہ مصنف ابو جعفر محمد بن یعقوب بن اسعق کلینی وفات تین سو اٹھائیس ہری اصول کافی باب و العلم فضلحی و فضل ان ابی عبداللہ کہتے ہیں جعفر صادق فرماتے ہیں ان العلماء ورثت الانبیاء <الْعَمْبِيَا> علماء انبیاء کے وارث ہیں وزال ان الانبیاء لم علام ورسو ولا ولادینار اور انبیاء اپنی وراثت میں درم اور دینار چھوڑ کے نہیں جاتے و انما اور رسو احادیث امن احادیث ہیں اخذ بشیء منها اخذ بحظ حدم وافر امبیا اپنی وراثت میں احادیث چھوڑتے ہیں جس نے ان احادیث کو لیا اس نے بہت بڑا حصہ لے لیا شیعہ مصنف ابو منصور احمد بن علی تبرسی وفات پانچ سو ساٹھ احتجاج تبرسی احتجاج فاطمت علی القوم لما منعوها فدق کہتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا انی اشید اللہ وقفا بھی شہیدہ میں اللہ کو گواہ بنا کر کہتا ہوں اور اللہ گواہ کے لیے کافی ہے یعنی اللہ کے ہوتے کسی اور کی گواہی کی ضرورت نہیں ہے انی سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول نحن معاشر لا نمع الامبیا لا لسو صاحب ولا ولا دار ولا اقارا ہم انبیاء اپنی وراثت میں نہ سونا نہ چاندی نہ گھر اور نہ زمین چھوڑ کے جاتے ہیں و ان معبہ بل حکمہ و علمتہ ہماری وراثت میں کتاب ہے حکمت ہے علم ہے النبوت ہے یعنی نبوت سے متعلق جو امور ہے علوم بحكمه باقی جو ہمارے ذرائع معاش ہیں وہ بعد میں ہونے والے خلیفہ کے ذمے ہوتے ہیں وہ اپنی سوابدید کے مطابق فیصلے کیا کرتے ہیں دوسرا ذہن نشین فرما لیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اگر حد فاطمۃ وظاہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسئلہ سمجھایا کہ پیغمبر کی وراثت نہیں ہے اور وراثت نہیں دی لیکن آپ نے دیا کہ آپ وہ بھی تو ذکر کریں نا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوارث نہیں چھوڑا انہوں نے فرمایا کہ آل محمد کا خرچہ ہمارے ذمے ہے آل محمد کو یہاں سے مال ملتا رہے گا اور میں اپنے رشتہ داروں سے زیادہ آل محمد کی محبت کو ترجیح دیتا ہوں حضرت محمد بن اسماعین بخاری رحم اللہ فات دو سو چھپن ہجری صحیح بخاری حدیث چار ہزار پینتیس حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ فرمایا میں نے رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے لانو رسومات رکھنا صدقۃ کہ جو ہم بال انبیاء چھوڑیں وہ وراثت میں تقسیم نہیں ہوتا وہ صدقہ ہوتا ہے انما انقلآ آل محمد المال آل محمد اس مال میں کھائیں لقرابت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنے رشتہ داروں کے ساتھ سیلہ رحمی کروں اس سے زیادہ پسند کرتا ہوں محبوب رکھتا ہوں کہ میں رسول اللہ اللّہ وسلم کے رشتہ داروں سے زیادہ سلا رحمی کروں تیسرا جواب سے نشین فرمائے اگر پیغمبر کی وراثت جاری ہوتی نبی کا مال مراث میں تقسیم ہوتا تو پھر یہ ازواج متحرات کا بھی حق ہوتا حضرت ابو بکر صدیق کی بیٹی حضرت عائشہ رسول اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی بیٹی حضرت حفصہ رسول اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہے تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اپنی بیٹی کو دے دیتے اگر نبی کی وراثت ہو تو نے اپنی بیٹی کو نہیں دیا تو بتائیں کسی اور کو وہ کیسے دے سکتے ہیں اس کا معنی وراثت ہے نہیں ورنہ ازواج متحرات کو ملتی امام محمد بن اسمعیل بخاری رحمہ اللہ فات 256 ہجری صحیح بخاری حدیث چھ حضرت امی عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے متحرات نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو نمائندہ بنا کر بھیجنا چاہا حد ابو بکر صدیق کی خدمت میں تاکہ اپنی میراث کا بارے میں ان سے پوچھیں حضرت عائشہ نے کہا علیہ قد کال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا رسومات رکنا سر سرقت نبی کے مال میں میراث نہیں چلتی پیغمبر کا مال صدقہ ہوتا ہے تو دیکھیں امی عائشہ خود فرما ہے اگر وراثت ہوتی تو زہرا کا حق تھا تو امی عائشہ کا بھی تھا ان نے کہا ہم نہیں لے سکتے چونکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بات سمجھا دی ہے چوتھا جواب دیکھیں اگر باغ فدق میں یہ وراثت کے طور پہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حق ہوتا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب خلیفہ بنے تو اس وقت اپنی بیوی کا حق وصول کر لیتے اب تو ان کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں تھی حضرت صدیق اکبر نے حضرت علی المرتضیٰ نے اپنے دور خلافت میں بھی اس حق کو وصول نہیں کیا اس کا مارا کی حق نہیں تھا چنانچہ شیعہ عالم سعید السامرائی المختار من نحج بلاغا اس میں لکھتے ہیں فلما علی ابن ابی طالب علیہ السلام جب حضرت علی رضی اللہ عنہ خلیفہ بنے کل ما فی رد فدق ان سے گفتگو کی گئی کہ باغ فدق کو آپ لیں فرمایا انی سے حیا محسوس ہوتی ہے کہ جو حضرت ابو بکر صدیق نے فیصلہ فرمایا میں اس کو بدل دوں اور جس فیصلے عمر رضی اللہ عنہ برقرار رکھا میں اس فیصلے کو تبدیل کر دوں یہ ممکن نہیں جواب نمبر پانچ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق یہ فیصلہ فرمایا کہ نبی کے مال میں میراث جاری نہیں ہوتی لہٰذا زہرا کو بھی براثت میں مال نہیں مل سکتا یہ بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کا وہ فیصلہ تھا کہ جس کو حضرت زید بن علی بن حسین بن علی بھی فرما رہے ہیں جو کہ سیدنا علی المتضا کے پڑپوتے ہیں علی کے بیٹے حسین ان کے بیٹے علی ان کے بیٹے زید جنانچہ آفت اماد الدین ابو الفضا اسماعیل بن خطیب عمر بن کثیر دمشقی رحم اللہ وفات سات سو چوہتر البدایا بن باب بیان اللہ قال لا نورس حضرت زید بن علی بن حسین بن علی بن ابی طالے فرماتے ہیں اما لو تو مکان بی بکر رضی اللہ عنہ تو ہو حکم ابو بکر رضی اللہ فی فتح اگر میں ابو بکر صدیق جگہ پر ہوتا تو میں وہی فیصلہ کرتا ابو بکر صدیق نے کیا ہے اس پوری جوابات پر ایک بنیادی شکال ہے اس کو ذہن میں رکھ لیں اشکال یہ ہے اگر رسول اللہ علیہ وسلم کا مال وراثت میں تقسیم نہیں ہوتا نبی کے مال میں میراث جاری نہیں ہوتی تو ازواج متحرات رضی اللہ تعالی عنہ کو مکانات اور حجرے کیوں دیے گئے ان کو جو حجرے دیے گئے مکانات دیے گئے تو اس کا معنی کہ میراث نبی کی ہوتی ہے پیغمبر کی بیوی نے وصول کی ہے تو پھر زہرا کا کیا قصور کہ ان کو نہیں دی گی جو آپ سے نشین فرما لیں ازواج متحرات رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس جو حجرے تھے وہ بطور میراث کے نہیں تھے رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں ان کو حجرے بنا کے دیے اور ان کے حوالے کر دیے ہدیہ اور قبضہ وہ مالک تھی اپنی زندگی میں آپ نے بیویوں کو مکان بنا کر دے دیے تو وہ تو وراثت میں ان کو دیے ہی نہیں گئے آج بھی اگر کوئی شوہر اپنی زندگی میں مکان بنائے اور بیوی کو ہبا کرے بیوی کا قبضہ بھی کرا دے بیوی کا نام کرا دے اس کی تو بیوی مالک ہے اس میں تو وراثت نے وہ تو تقسیم نہیں ہوگا اس نے وضاحت کر دی ہے تو ازواج متحرات کو جو مکان تھے ملے وہ رسول اللہ, اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں ان کو بنا کے دیے اور ان کو ان پر قبضہ بھی دے دیا اور یہ صرف ازواج متحرات کو نہیں دیے حضرت زہرہ کو بھی آپ نے مکان بنا کے دیا تھا خود حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی نے مکان بنا کے دیا تھا ان کے اندر بھی وراثت جاری نہیں ہوئی یہ مکانات ان کے اپنے تھے حضرت امام محمد بن اسماعیل بخاری رحمہ اللہ تعالی وفات دو سو چھپن ہجری صحیح بخاری حدیث نمبر تین ہزار چھانوے حضرت ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا مبارا ستی دینارن ما باد نفقت نسائی ومؤونت عاملی میرے, یعنی میرے ترکہ میرا ترکہ میرے بعد ایک دینار بھی تقسیم نہ کریں میں جو مال چھوڑ جاؤں اس میں سے میرے عاملوں کی تنخواہ اور میری بیویوں کا خرچ نکال کر باقی سارا مال صدقہ کر دیا جائے صدی سے بات واضح ہے کہ رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بات ترکہ کو صدقہ قرار دیا ہے تو مظاہرات کے جو حجرے تھے اور حضرت نے بطور وراثت کے نہیں دیے نہ ان بطور وراثت کے لیے بلکہ نفقہ سکونت کے حکم کے اندر آتا ہے کہ جس طرح نانو نفقہ شور کے ذمے ہے تو نے زندگی میں ان کو دیکھ کر دنیا سے تشریف لے گئے بلکہ اس حدیث کو بنیاد بنا کر بعض علماء نے رسول اللہ علیہ وسلم کی حیات پھر قبر پر استدلال کیا ہے پیغمبر اپنے جانے کے بعد بھی نفقات ان کو دے رہے ہیں نفقا اس کا معنی ہے کہ حضور آج بھی زندہ ہیں اور ازواج متحرات ان کے نکاح کے اندر ہیں